غور سے سنے گا ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. دو طریقے ہیں, سیدھا بھی کہہ سکتے ہیں, وقف سیدھا بھی کر سکتے ہیں, اور ایک دوسرا طریقہ تھوڑا سا لہرا کے کریں. الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. دوسرا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. الرحمن الرحیم. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله. آپ کمپلیٹ کریں گے, میں جہاں چھوڑوں گا اگلا آپ نے پڑھنا, ٹھیک ہے؟ جہاں میں وقف کروں گا اس کے بعد والی جو آیت رہ جائے گی اس کو آپ میرے سارے دوست کیا کریں گے, کمپلیٹ کریں گے اسی انداز میں, اسی لہجے میں, ٹھیک ہے؟ الحمد للہ, پہلے میں پوری پڑھتا ہوں پھر میں آدھی پڑھوں گا, ٹھیک ہے؟ سمجھ گئے میری بات کو؟ الحمد للہ رب العالمین. ٹھہریے. الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقیم. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اس کا مطلب کیا ہے؟ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اتنا ہے بس. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ولا الضالین. آپ کو کچھ سمجھانا چاہ رہا ہوں, وہ نہ کرے, پہلے سمجھے تھوڑا سا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہ سمجھ آیا؟ غیر اب دونوں کو کمبائن کرتے ملاتے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. خوبصورتی بنی اس میں؟ نہیں بنی. اعوذ باللہ. اعوذ باللہ. ایسا سے سمجھ جائیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. یہ آپ کی آواز تھی, کہو الحمد للہ. پڑھو سورۃ الفاتحہ اعوذ باللہ سے, پڑھو اعوذ باللہ, زور لگاؤ نا. اعوذ باللہ من الشیطان. زور لگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین.
إياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.